अस्सलाम वालेकुम। दिन भर की ताज़ा खबरों, तज्जियों और जायज़ों के साथ मैं हूँ जन्नत जमशेद और मैं हूं ज़शान बशीर। नाज़रीन, 1979 में रूसी हमले के बाद अफगानों का दूसरा घर साबित होने वाली पाकिस्तान की सरजमीन और पाकिस्तानी कौम महाजरीन के लिए मिसाके मदीना बन गई। यूं मेज़बानों ने पुरानी रंजिशें भुलाते हुए पाक अफगान भाई भाई का नारा बुलंद किया और दिलो जान से बेघर पड़ोसियों को साइबान फराहम किया। 4 दहाइयों बाद अमरीकी फौजी दस्तों की वापसी और अमन माहदे के सबब अफगानिस्तान निस्बतन पुरसकून कैफियत में है। कंधार से दरियाए आमो तक एक निज़ाम हुकूमत का चलन है। 40 साल हालत जंग में रहने वाले मुल्क में आज मुआशी बेहतरी के आसार हैं और समाजी तहफ़्फ़ुज़ का एहसास भी बढ़ रहा है। लेकिन इन 40 सालों में पाकिस्तान मुहाजिरीन का बोझ संभालते संभालते मौशी और समाजी एतबार से हल्कान हो चुका है। मुल्क में जराइम के बढ़ते आदाद शुमार हैं। असलहे की बेलगाम तिजारत और मनशियात के जबरदस्त फैलाव से लेकर गैर दस्तावेजी मईशत का बढ़ता हजम, बैरून मुल्क मुल्की शहरियत की आड़ में कौमी बदनामी और स्मगलिंग, हवाला हुंडी के खतरनाक रुझान तक में से बहुत से कुछ का सबब गैर कानूनी मुहाजिरीन है। मईशत की हसासियत के दौर में ये एक बोझ ही है। इसलिए गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्की बाशिंदों के इनखलाक को हुकूमत का अच्छा इकदाम करार दिया जा सकता है। हुकूमत की जानिब से गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में मुकीम गैर मुल्कियों की रजाकाराना वापसी के लिए चंद घंटे बाकी हैं। हुकूमत का दावा है कि तमाम गैर रजिस्टर्ड गैर मुल्कियों को मुल्क बदर करने के लिए तैयारियां जारी हैं। ताहम मुतालिका ओहदेदार इस अमल में कई लॉजिस्टिक और रुकावटों की पेशगोई कर रहे हैं। आज निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने भी इस हवाले से बात की। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उनका क्या कहना था, आपको दिखाते हैं। 3 मेन कैटेगरीज है। एक वो हैं जो रजिस्टर्ड रेफ्यूजीज़ हैं, जो अराउंड 1.7 मिलियन उनकी तादाद है। उनमें से हम एक फ़र्द को भी वापस नहीं भेज रहे। दूसरी वो कैटेगरी है जो विदाउट डॉक्यूमेंटेशन यहाँ पर साल से या कारोबार कर रहे हैं या रिहाइश इख्तियार की हुई है, लेकिन वो हमारे सिस्टम में उनकी विजिबिलिटी नहीं है। ये वो टारगेट ग्रुप है जिनको हमने ये टाइम दिया था और उनको कहा था कि ये वापस जाएं। तीसरी कैटेगरी उन लोगों की है जो कि आइडेंटिटी थेफ्ट के ज़िम्मे में है। उसके लिए भी हमने एक मैकेनिज्म डिवाइस किया हुआ है। हमारे सिस्टम को अगर किसी ने पोल्यूट किया हुआ है और एंट्रेंस के तौर पे आ गए हमारे डेटाबेस में, उसको भी। अगर हम तोरखम बॉर्डर की बात करें तो वहाँ से भी गैर मुल्कियों के इनखला का सिलसिला जारी है। क्या सूरत हाल है, जानते हैं अपने नुमाइंदे अली आफरीदी से। अली, बताइएगा। जी बिल्कुल, अफ़गान पनागज़ीनों की वतन वापसी में डेडलॉक का एक दिन बाकी रह गया है। अभी मैं अफ़गान ट्रांजिट कैंप में मौजूद हूँ जहाँ पर अफ़गान पनागज़ीनों की एंट्री हो जाती है और इसी पॉइंट से फिर वो रास्ता तुरखम अफ़गानिस्तान जाने पे रज़ामंद हो जाते हैं। अभी आप देख रहे हैं मेरे पीछे कि हज़ारों की तादाद में अफ़गान पनागज़ीन जो है वो वतन वापस जाने के इंतज़ार में है। कस्टम हुकाम, FIA इमिग्रेशन हुकाम और ज़िली इंतज़ाम के जितने भी इदारे हैं वो आ चुके हैं। TMA ने यहाँ पर इंतज़ामात संभाल लिए हैं और अफ़गान पनागज़ीनों की रजिस्ट्रेशन के बाद उनको छोड़ा जाता है। याद रहे कि इन 2 दिनों में तुरखम में एक काफ़ी रश सामने आ चुका है, जिसकी वजह से मुसाफिरों को भी मुश्किलात सामने आ चुकी है। तो PDMA और ज़िली इंतज़ामिया और पुलिस ने ये चार्ज संभाल लिया है ताकि उनकी रश को भी कंट्रोल किया जा सके, उनकी मुश्किलात में कमी की जा सके। यहाँ पर उनके लिए पानी और दीगर बुनियादी ज़रूरियात का भी अहतमाम किया गया है। जी, और अब बात कर लेते हैं कोयटा की। चमन बॉर्डर पर क्या इंतजाम किए गए हैं ये हम जानेंगे। फजल तवाब हमारे साथ मौजूद हैं। फजल तवाब, बताएगा, चमन बॉर्डर से भी अफगानियों की वापसी का सिलसिला जारी है, क्या सूरत हाल है यहाँ? जी बिल्कुल, तारिकीन वतन के हवाले से डेडलाइन का आज आखिरी दिन है और आखिरी दिन हम देख रहे हैं कि ख़ास तौर पर जो पाक अफ़गान बॉर्डर है, बाबी दोस्ती के मकाम पर बड़ी तादाद में जो गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफ़गान बाशिंदे हैं वो अपने वतन वापस जा रहे हैं। तो इस वक्त हमारे साथ निगरान वज़ीर इत्तलात बलूचिस्तान जाना चकसी साहब मौजूद, उनसे बात करते हैं। आज इस वक्त हज़ारों लोग जो हैं चमन के बॉर्डर पर पहुँच चुके हैं, उनको प्रोसेस किया जा रहा है ताकि वो स्मूथली अपने मुल्क जा सके। पूरे बलूचिस्तान में बिलखसूस जो शुमाली इलाके हैं वहाँ पे मस्जिदों में जो है वो ऐलानात किए गए हैं और स्टेट की तरफ से ये किए गए हैं कि जो भी गैर तारकीन वतन हैं जिनके पास डॉक्यूमेंट नहीं है उन्हें जाना पड़ेगा, इससे पहले कि क्रैकडाउन शुरू हो जाए। जी बिल्कुल, जैसे कि निगरान वज़ीर इत्तलात की बात सुनी, उनका यही कहना है कि बड़े पैमाने पर जो है इस वक्त जो इंतज़ामात है वो किए गए हैं। मुकम्मल तौर पर हिकमत अमली तैयार की गई है, होल्डिंग सेंटर्स बनाए गए हैं। हुकूमत हर सूरत में जो है इस अमल को यकीनी बनाएगी और किसी सूरत में जो है इस फैसले में तोसी जो है वो डेडलाइन में नहीं की जा रही। जी
ٹھیک ہے فضل نواب، آپ کا بہت شکریہ۔ اگر ہم کراچی کی بات کریں تو وہاں پر بھی غیر ملکیوں کی بڑی تعداد بس رہی ہے اور غیر قانونی طور پر وہ وہاں پر رہ رہے ہیں۔ ان کے انخلاء کے حوالے سے کیا انتظامات کیے گئے ہیں، جانتے ہیں اپنے نمائندے شاہمیر خان سے۔ شاہمیر بتائیے گا۔ جی بالکل، اس وقت ہم موجود ہیں پی آئی ڈی سی پہ موجود حاجی کیمپ پہ، جہاں پہ غیر قانونی تارک وطن کے لیے ہولڈنگ سینٹرز قائم کیے گئے ہیں۔ یہ ہولڈنگ سینٹرز وہ سینٹرز ہیں جہاں پہ غیر قانونی تارکین وطن کو جو ہے یہاں پہ لایا جائے گا۔ لانے کے بعد نادرہ وینز کے ذریعے ان کے ریکارڈ چیک کیے جائیں گے۔ کوئی بھی شخص جو غیر رجسٹرڈ ہوا اس کو فوری طور پر یہاں سے بسوں کے ذریعے افغانستان بھجوایا جائے گا بارڈر کے راستے۔ تاہم اس کے علاوہ جو بھی لوگ جن کا ریکارڈ یہاں پہ نادرہ کو مل جاتا ہے، جو کہ رجسٹرڈ ہوں گے، ان کو یہاں سے واپس گھر جانے کی اجازت دے دی جائے گی۔ کچھ گھنٹے باقی رہ گئے ہیں، جس کے بعد یہاں پہ غیر قانونی طور پر جو لوگ رہائش پذیر ہیں کراچی میں اور اس کے قریب کے شہروں میں، ان کو یہاں پہ لایا جائے گا اور پھر یہاں پہ ان کی جانچ پڑتال کا عمل بھی شروع کر دیا جائے گا۔ جی بات کریں گے پاک افغان بارڈر باب دوستی کی، جہاں سے غیر ملکیوں کا انخلاء جاری ہے اور افغانی واپس اپنے ملک جا رہے ہیں۔ یہاں پر انتظامات کیا ہیں، کیمپس میں کیا سہولیات ہیں، متی اللہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جان لیتے ہیں۔ متی اللہ بتائیے گا اس بارے میں۔ جی بالکل، غیر ملکی تارکین وطن کی اپنے وطن واپسی کی مہلت آج ختم ہو رہی ہے، اور جو ڈیڈ لائن دے دی گئی تھی وفاقی حکومت کی جانب سے وہ آج 31 اکتوبر کو پورا ہو رہا ہے۔ تاہم آج بہت بڑے پیمانے پر بہت بڑی تعداد میں آپ اس وقت دیکھ سکتے ہیں، میں اس وقت پاک افغان سرحد زیرو لائن کے قریب موجود ہوں۔ اس وقت ہمارے ساتھ ایک افغان شہری موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں۔ تقریباً ہمارا 20 سال ہو گئے پاکستان میں رہنے کا۔ میں پیدا بھی ہوں ادھر ہوا تھا اور میرے بچوں کا پیدائش بھی ہوا کرے، تو خیر زندگی جیسے بھی گزری لیکن اچھی گزری ہے، کوئی تکلیف یا کوئی وہ نہیں، مطلب ان لوگوں نے کوئی ایسا کوئی زبردستی والی بات کوئی بھی نہیں کی ہے۔ یہی کہنا ہے کہ ہم اچھی یادیں لے کر پاکستان سے رخصت ہو رہے ہیں، اور یہاں پہ پاکستان میں رہنے کے لیے کچھ ایکسٹینشن دیا جاتا تو اور بھی بہتر ہوتا تھا۔ ہم آج وہ اپنے مرضی سے اپنے ملک بدر ہو رہے ہیں، تو انہوں نے پاکستانیوں کے لیے جو ہے وہ نیک تمناؤں کا اظہار کیا ہے۔ جی بہت شکریہ متی اللہ ہمارے ساتھ موجود تھے۔ تمام نمائندگان ہمیں آگاہ کر رہے تھے اب تک کے اعداد و شمار کیا ہیں، کتنے افغانی واپس جا چکے ہیں اور کتنے ابھی باقی ہیں جنہوں نے واپس اپنے ملک جانا ہے۔ انہی اعداد و شمار پر مبنی آپ کو رپورٹ دکھاتے ہیں۔ پاکستان میں غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کے لیے رضاکارانہ بنیادوں پر ملک چھوڑنے کا آج آخری دن۔ غیر قانونی تارکین وطن کو ڈیڈ لائن دینے کے بعد حکومت پاکستان باعزت طریقے سے اپنے وطن واپس بھیج رہی ہے۔ حکومت پاکستان کی جانب سے غیر قانونی تارکین وطن کو ٹھہرانے کا مؤثر انتظام کیا گیا ہے۔ کے پی کے اور بلوچستان کے مختلف علاقوں میں پناہ گزین کیمپس قائم کیے گئے ہیں، جہاں کھانے پینے، ادویات، علاج معالجے سمیت ضروریات زندگی کی تمام بنیادی سہولیات مہیا کی گئی ہیں۔ حکومتی احکامات کے پیش نظر تورخم اور چمن بارڈر سے روزانہ ہزاروں افغان باشندے اپنے وطن واپس جا رہے ہیں۔ 30 اکتوبر کو 512 گاڑیوں میں 487 خاندانوں کے 11,553 افغان باشندے اپنے ملک چلے گئے۔ اب تک کل 1,04,481 افغان پناہ گزینوں کی اپنے وطن واپسی ہو چکی ہے۔ ہم بات کر رہے تھے غیر قانونی مقیم غیر ملکی شہریوں کے حوالے سے جن کے انخلاء کا سلسلہ جاری ہے۔ کیا صورتحال ہے جانیں گے اپنے بیورو چیف کامران خان اسلام آباد سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، شعیب بنی کراچی سے ہمارے ساتھ ہیں، کفایت علی نے کوئٹہ سے ہمیں جوائن کیا ہے اور صفی اللہ پشاور سے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ آپ سب کے وقت کا بہت شکریہ۔ گفتگو کا آغاز کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد، ساتھ رہیے گا۔ بریک کے بعد آپ کو ویلکم کہتے ہیں۔ پاکستان میں رہنے والے غیر قانونی افراد کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں، ہمارے بیورو چیف ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں کامران خان سے۔ کامران بتائیے گا کہ غیر قانونی طور پر پاکستان میں رہنے والے غیر ملکیوں کے انخلاء کا سلسلہ جاری ہے، اب تو چند گھنٹے باقی رہتے ہیں ڈیڈ لائن ختم ہونے میں۔ اسلام آباد میں کیا صورتحال ہے، وہاں پر بھی کیمپس قائم کیے گئے ہیں؟ جی بالکل، دیکھیے یہ آج آخری دن ہے، جو اتنے بھی انلیگل غیر ملکی ہیں ان کے انخلاء کا۔ آج رات 12 بجے یہ ڈیڈ لائن ختم ہو جائے گی
اور ہم نے لمحہ بہ لمحہ ہم نے کاؤنٹ ڈاؤن جو ہے روزانہ کی بنیاد پر دیا کہ کتنے اعداد و شمار کی صورت میں کہ کتنے لوگ جو ہیں وہ جا چکے ہیں. یعنی آج تک کا جو فگر ہمارے پاس اس وقت آ رہا ہے یہ 1,20,000 ایسے لوگ ہیں غیر ملکی جو کہ غیر قانونی طور پر یہاں مقیم تھے اور اب اپنے وطن کو واپس جا چکے ہیں. 1,20,000 کا فگر ہے. اس کے باوجود یہ کہا جا رہا ہے کہ بہت سے ایسے ابھی بھی اللیگل ہیں غیر ملکی جو کہ اس وقت بھی یہاں پر موجود ہیں اور ان کے لیے ایک باقاعدہ جو ہے وہ کل سے یعنی آج رات 12 بجے سے جب 1 نومبر کی تاریخ شروع ہوگی تو ان کے خلاف باقاعدہ ایک آپریشن جو ہے وہ شروع کیا جائے گا. اس کے لیے ان کا جو ہے وہ باقاعدہ ان کی گرفتاریاں ہوں گی. ان کو ایک ہولڈنگ سینٹرز بنائے گئے ہیں پورے ملک میں 49 ہولڈنگ سینٹرز بنائے گئے ہیں جہاں پر کہ ان جو خود سے نہیں گئے رضاکارانہ طور پر ان کو رکھا جائے گا. یہ ہولڈنگ سینٹرز میں بتاتا چلوں کہ پنجاب میں 36 اضلاع ہیں وہاں پر قائم کیے گئے ہیں. بلوچستان میں 3 مقامات پر ہیں. اسی طریقے سے یہ خیبر پختونخوا میں بھی 3 پوائنٹس پر ہیں جن میں کہ پشاور، ہری پور اور لنڈی کوتل ہے. اس کے علاوہ سندھ میں 2 مقامات ہیں کیماڑی اور ملیر. اور اس کے علاوہ بلوچستان میں 3 جو ہیں یہ کوئٹہ، پشین اور چاغی کے مقام پر ہیں. اسلام آباد میں جو حاجی کیمپ جو ہوتا ہے اس کو انہوں نے ڈکلیئر کیا ہے کہ یہ ہولڈنگ سینٹر کے طور پر کام کرے گا. اسی طریقے سے گلگت بلتستان میں بھی یعنی جی بی میں بھی ایک پورا ایک سینٹر جو ہے وہ بنایا گیا ہے جہاں پر کل سے جو آپریشن شروع ہونا ہے ان لوگوں کو وہاں پر لے جایا جائے گا اور وہاں پر ان کی جانچ پڑتال کر کے ان کے کاغذات وغیرہ دے کے ان کو اپنے جو ہے اپنے ان کے جو وطن ہیں وہاں پر مکمل ڈاکومنٹیشن ان کی ہوگی. صحیح. کراچی کی ذرا بات کر لیتے ہیں. شعیب بنی ہمارے ساتھ موجود ہیں. شعیب، کراچی میں کیا صورتحال ہے؟ جو ہولڈنگ سینٹرز ہیں وہاں پر انتظامات کیا کیے گئے ہیں؟ کہا یہ گیا تھا کہ ایف آئی اے، نادرا اور دیگر جو متعلقہ کاؤنٹرز ہیں وہ بھی قائم کر دیے گئے ہیں، تو کیا اپڈیٹس ہیں اس بارے میں؟ قانونی تارکین وطن کی واپسی کا سلسلہ ہے. اس میں جو ہولڈنگ سینٹرز بنائے گئے ہیں وہاں پر ابھی تک ہم دیکھ رہے ہیں کہ افغان مہاجرین تو وہاں نہیں پہنچے. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ وہاں پہ ایف آئی اے کی جانب سے کاؤنٹر قائم ہے. وہاں پہ نادرا کی وینز موجود ہیں جو کہ بائیو میٹرک وغیرہ کرنے کے لیے موجود ہیں. اس کے علاوہ پولیس اہلکار وہاں موجود ہیں، خواتین پولیس اہلکار وہاں موجود ہیں. پولیس کا جو اسپیشل برانچ ہوتی ہے اس کے اہلکار وہاں موجود ہیں. لیکن کیونکہ آج ڈیڈ لائن کا آخری دن ہے تو ابھی تک جو کراچی کے جو سینٹرز ہیں جو کہ حاجی کیمپ جو کہ کراچی میں سلطان آباد کے علاقے ڈسٹرکٹ کیماڑی میں آتا ہے وہاں پہ قائم ہے، وہاں ابھی تک افغان سے یہ نہیں خود سے ضرور یہ کراچی چھوڑ کے جی صوبائی وزیر داخلہ سندھ ہے. ٹھیک ہے شعیب بنی، آپ کی آواز ہم صحیح طور پر جو ہے وہ نہیں سن پا رہے ہیں. دوبارہ سے کوشش کرتے ہیں کہ یہ رابطہ بحال کریں، ٹھیک کریں. کفایت علی ہمارے ساتھ کوئٹہ سے موجود ہیں. کفایت، چمن میں کیا انتظامات ہیں؟ وہاں پر سے بھی جو ہے بارڈر سے جو غیر ملکی ہیں ان کی واپسی کا سلسلہ جاری ہے اور شروع سے ہی یہاں پر بھرپور انتظامات کیے گئے تھے. ابھی کیا صورتحال ہے؟ دیکھیے، اگر ہم بلوچستان کے حوالے سے بات کریں تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر اب بھی بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ رضاکارانہ طور پر جو ہے وہ اپنے ملک جو ہے وہ جا رہے ہیں. ساتھ ہی ساتھ حکومت بلوچستان کی جانب سے جو ایگزٹ پوائنٹ تھا افغان اور پاکستان کے درمیان میں ان کی تعداد کو بڑھایا گیا اور اب یہ لوگ جو ہے وہ 5 مختلف ایگزٹ پوائنٹ سے جو ہے وہ اپنے وطن جو ہے وہ واپس جا سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ 6 مقامات پر جو ہے وہ ہولڈنگ سینٹرز بھی بنائے گئے ہیں جہاں پر ایف آئی اے، اس کے علاوہ نادرا اور دیگر جو ادارے ہیں ان کی جانب سے سینٹرز قائم کیا گیا ہے. چونکہ بلوچستان میں اگر سندھ سے بھی انخلا ہوتا ہے ان لوگوں کا تو وہ پہلے بلوچستان آئیں گے اور پھر یہاں بلوچستان سے جو ہے وہ انہیں آگے جانا پڑے گا. بلوچستان میں چونکہ افغان شہریوں کی تعداد سب سے زیادہ تھی تو اس وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر اس وقت بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ رضاکارانہ طور پر جا رہے ہیں. چونکہ ڈیڈ لائن کا آج آخری روز ہے، آج ڈیڈ لائن جو ہے وہ ختم ہو جائے گی اور اس کے بعد پھر جو ہے انہیں ہولڈنگ جو سینٹرز ہیں یہاں پر رکھا جائے گا اور اس کے بعد جو ہے وہ بھیجا جائے گا. ہماری بات ہوئی تھی جانا چکزئی جو کہ صوبائی وزیر اطلاعات ہیں، ان کا یہ کہنا تھا کہ کل سے جو ہے وہ نہ صرف ان افراد کے خلاف کہ جو غیر قانونی طور پر یہاں پر مقیم ہیں ان کے خلاف کارروائی ہوگی. نادرا کے حوالے سے جن کا یہ کہنا تھا کہ ڈیٹا بیس تیار کر لیا گیا ہے وہ لوگ جنہوں نے غیر قانونی طور پر یہاں پر ان کے پاس دستاویزات موجود تھیں. اس کے علاوہ جو جائیدادیں تھیں ان تمام افراد کی کہ جو غیر قانونی طور پر یہاں پر مقیم تھے ان کی جائیدادوں کو بھی ضبط کیا جائے گا. ساتھ ہی ساتھ ان کے تمام تر جو بینک اکاؤنٹس ہیں، موبائل سمز ہیں، اس تمام تر جو دستاویزات ہیں اس کے حوالے سے سخت ایکشن لیا جائے گا. ہم دیکھ رہے ہیں کہ صوبائی حکومت کی جانب سے یہ کوششیں بارہا کی جا رہی ہیں کہ جو ایگزٹ پوائنٹ ہے ان کی تعداد
तादाद बढ़ाई जाए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस डेडलाइन के खात्मे से पहले पहले जो है वो अपने वतन को जो है वो वहां पर पहुंच जाए। जहां तक जो होल्डिंग सेंटर्स हैं वहां पर हम देख रहे हैं इंतजामात के हवाले से, तो यहाँ पर भी जो है वो कोयटा में जो मियां गुंडी का मकाम है, यहाँ पर हाजी कैंप में तकरीबन 800 लोगों के गुंजाइश के एक होल्डिंग सेंटर को जो है वो किया गया है। किफायत जरा वजाहत कर दीजिएगा कि जैसा कि आज हमारे निगरान वजीर आजम ने भी कहा कि जो बाकायदा तौर पर रजिस्टर्ड अफगानी हैं वो पाकिस्तान में रह सकते हैं, तो ये कैसे तयन किया जाएगा कि अफगानी रजिस्टर्ड है या गैर रजिस्टर्ड है, उसका क्या तरीक़ाकार है? अफगानिस्तान से अगर कोई शख्स जो है वो पाकिस्तान आएगा तो उसके दो मुख्तलिफ तरीके हैं। एक वो तरीका है कि वो अफगान शहरी है और वो इलाज और मौलजे की गर्ज से वहां से पाकिस्तान आता है, उसके पास जो है वहां का एक तस्करा होगा जो जिसे हम इजाजतनामा कहते हैं। उस हवाले से भी हमने देखा कि पाकिस्तान ने इसे कंप्यूटराइज्ड कर दिया और ये तमाम तर अब एक डेटाबेस के तहत चलेगा, यानी उस तस्कर और उस इजाजतनामे की एंट्री होगी बाकायदा पाकिस्तान में और वहां से उसके बाद उस इजाजतनामे के बाद ही जो है वो यहाँ पर आ सकेगा। इसके अलावा जो दूसरा तरीका है वो ये है कि वो लोग जो गैर कानूनी तौर पर मुख्तलिफ चोर रास्तों से जो है वो यहाँ पर मुकीम तो और अरसे दराज से यहाँ पर जो है वो कारोबार भी कर रहे थे, रिहाइश पजीर भी थे, उन अफराद को हम देख रहे हैं कि जो है उनको फौरी तौर पर जो है वो उनके मुल्क जो है वो वापस भेजा जाएगा। इसके अलावा ऐसे लोग भी थे कि जो दोनों आबादियों में जो है उनका रोजाना का गुजर बसर था, यानी कि कारोबार की हैसियत से वो अगर जाते थे या उनकी जो है रिश्तेदारियां वहां पर। ठीक है, तो इन मामलात को जो है वो बगौर देखा जाएगा। सफ़ीउल्लाह, ये बताइएगा कि केपी के बहुत से ऐसे इलाके हैं जहां पर अफगानियों का आना जाना है और अभी भी कारोबार के सिलसिले में आते हैं जाते हैं, कानूनी है या गैर कानूनी है, डेफिनेटली इसका तयन तो अब किया जाएगा, बाकायदा तौर पर उनकी रजिस्ट्रेशन भी चेक की जाएगी, डॉक्यूमेंटेशन चेक की जाएगी। इंतजामात क्या हैं इस सारे जो है वो मैकेनिज्म के लिए? देखिए, यहाँ पर केपी में जहाँ तक बात है तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है और कॉम्प्लिकेशन की वजह यह है कि क्योंकि ज़्यादा जो इन्फ्लक्स था या महाजरीन का वो केपी में बहुत ज़्यादा रहा। कब ट्राइबल एरियाज था जो अब यानी जम हो गए और इसी तरह यानी केपी के मुख्तलिफ अजला में अब जो सिचुएशन है वो ये है कि जो लोग यानी कैंप्स में रहते थे जो कि रजिस्टर्ड थे, प्रॉपर रेफ्यूजी स्टेटस था उनके पास, या वो इलाज मुआवजे के लिए आते थे या विजिट या बिजनेस वीजा पर या वहाँ कार्ड उनके पास थे, तो वो लोग तो लीगलाइज तरीके से आए हैं और वो उनके पास यहाँ पर मौजूद हैं। लेकिन बहुत से ऐसे लोग जो कि यानी जो रजिस्टर्ड हैं उनसे भी ऑलमोस्ट कहा जा रहा है कि डबल की तादाद में जो मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ तरीकों से और मुख्तलिफ रास्तों से जो है वो पाकिस्तान में दाखिल हुए, उनकी तादाद ऐसी है कि वो यानी एक्चुअल उनका डेटाबेस मौजूद नहीं है। और यही वो वजह है कि जो क्राइम रेशियो में यानी जब भी यानी वो होता है और वो जब कंपैरिजन किया जाता है या जब वो उनको तहकीक होती है और तफ्तीश के बाद पता चलता है कि इनमें से मोर देन 70% लोग जो हैं वो अफगान नेशनल्स यानी अफगानिस्तान के उन साथ वो होता है वाबस्तगी होती है, लेकिन हमारे पास नादरा में यानी जो कि इवन हमारे पास बॉर्डर कंट्रोल जो सिस्टम यानी सॉफ्टवेयर जो है वो इवन उसमें उसकी कोई मौजूदगी नहीं होती। तो यही वो चीज़ थी कि जिसकी वजह से ये एक्शन भी लिया गया। और यहाँ अब हम ये देख रहे हैं कि तोरखम पे चूंकि आज यानी आखिरी दिन है और डेडलाइन बस वो चंद घंटों की बात है, तो सैकड़ों की तादाद में यानी सैकड़ों की तादाद में ट्रकों में जो है वो फैमिलीज जो हैं वो जा रही हैं, बॉर्डर के पास ही हैं। इवन यानी अगर आप जमरोद से यानी आगे जाते हैं तो लाइनें नजर आना शुरू हो जाती हैं और कई कई किलोमीटर लंबी वापसी का सिलसिला जो है वो जारी है और अब तो चंद घंटे ही बाकी बचे हैं। अब देखना ये है कि उसके बाद मजीद कार्रवाई क्या की जाती है। बहुत शुक्रिया आपका सफ़ीउल्लाह बिरजीफ पेशावर हमारे साथ मौजूद है, किफ़ायत अली कोयटा से, शुएब बनी कराची से, कामरान खान इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद थे। आप सबके वक्त का बहुत शुक्रिया। आज के प्रोग्राम से इतना ही। खुदा हाफिज़।